شبیر کا امتحان نہیں امت کا امتحان ہے. آدھی رات کی پیشی سجاد کا مسئلہ نہیں. سجاد تو نیند کا امام ہے, نیند سجاد کی محتاج ہے. اس کا سوچو جس بے غیرت کو جاگنا پڑتا تھا, سر نہیں ہلانا ساری لوگ تو فائدہ کیا. اس کتے کا سوچو جسے ریشمی بستر سے رات کو سجاد کا خوف سونے نہیں دیتا تھا. جب تک زنجیروں میں جکڑا ہوا دیکھ نہ لے اس کتے کو نیند نہیں آتی تھی. بستر جو مخملی تھا اسے خار کر دیا, سونا فرعون نے شام کا دشوار کر دیا. ظالم کی نیند باندھ لی زنجیر با کے ساتھ, سجاد نے یزید کو بیمار کر دیا.